لیکن اپنے سننے والوں سے مہمان ہمارے ساتھ ہیں. ہمارا آج کا مزاق معمول خبروں سے آپ کے ساتھ ہے. آج ہم بات کر رہے ہیں اس بارے میں. آپ سن رہے ہیں وائس آف امریکہ اردو کا پوڈ کاسٹ. وہ اپنی ہی دنیا میں کھویا ہوا کسی افسانے کا کردار, کسی فلم کا ناکام ہیرو, ناکام عاشق تھا جس کی بے چین روح اسے سکون سے بیٹھنے نہیں دیتی تھی. اور شاید یہی جنون اسے راولپنڈی کی خاموش اور بے رونق دنیا سے لاہور کے ہنگامہ خیز جہان میں لے گیا. وائس آف امریکہ اردو کے پوڈ کاسٹ کے ساتھ میں ہوں خالد حمید. دلچسپ معلومات اور کہانیوں, ماضی کی یادوں اور نت نئے موضوعات پر اس سلسلے میں ہمارے ساتھ شریک رہنے کے لیے آپ اپنے فون کی آئی ٹیونز, گوگل پوڈ کاسٹ یا اسپوٹیفائی پر وائس آف امریکہ اردو کا پوڈ کاسٹ سبسکرائب کیجیے. طارق عزیز کو ہم سے بچھڑے ایک برس بیت گیا. ہر شخص اپنے اپنے طور پر انہیں یاد کر رہا ہے اور کرتا رہے گا. وہ بے پناہ صلاحیتوں کے مالک ایک عظیم فنکار تھے. ان کی خوبیاں گنواتے جائیں تو فہرست بہت طویل ہو جائے گی. میں ان سے کسی تعلق کا دعویٰ تو نہیں کر سکتا, بس کبھی کسی تقریب یا پی ٹی وی اسٹیشن پر ان سے سلام دعا ہو جاتی تھی. مگر ان سے جڑی ایک یاد ایسی ہے جس نے میری فنکارانہ زندگی کو یکسر بدل دیا اور جسے میں بھلانا چاہوں بھی تو کبھی بھلا نہیں سکتا. طارق عزیز نے اپنے فنی سفر کا آغاز ریڈیو پاکستان راولپنڈی سے کیا تھا, جہاں وہ اناؤنسر بھی تھے اور صداکاری بھی کرتے تھے. طارق عزیز کا یہ تاریخی جملہ, آواز بیچتا ہوں اور پیٹ پالتا ہوں, ہر اس شخص کو یاد ہوگا جو ریڈیو پاکستان راولپنڈی گیا ہو یا جس نے وہاں کام کیا ہو. وہ کچھ عرصہ راولپنڈی ریڈیو اسٹیشن پر اناؤنسر رہے, لیکن ان کی صداکاری, ان کی آواز, ان کا انداز, ان کی باتیں سب گویا وہاں کے در و دیوار پر آج بھی نقش ہیں. لوگ بتاتے تھے کہ وہ جذبات سے بھرپور ایک نوجوان آرٹسٹ تھے جو بڑے جوش و خروش سے اشعار پڑھتا, غزلیں گنگناتا اور اپنی بھاری بھرکم آواز میں مکالمے ادا کرتا نظر آتا تھا. وہ اپنی دنیا میں کھویا ہوا کسی افسانے کا کردار, کسی فلم کا ناکام ہیرو, ناکام عاشق تھا جس کی بے چین روح اسے سکون سے بیٹھنے نہیں دیتی تھی. اور شاید یہی سیماوی کیفیت, یہ جنون اسے راولپنڈی کی خاموش اور بے رونق دنیا سے لاہور کے ہنگامہ خیز جہان میں لے گیا. وہ جب لاہور پہنچے تو یہاں ہر طرف فلمی دنیا کی چکا چوندھ تھی. ہر گلی فنکاروں, شاعروں, ادیبوں, موسیقاروں اور گلوکاروں سے بھری پڑی تھی. لاہور کے ریستورانوں اور چائے خانوں میں شاعر اپنی شامیں گزارتے تھے, اور یہاں کے کونوں کھدروں میں بھی موسیقی اور حسن بکھرا پڑا تھا. شاید اسی لیے طارق عزیز یہاں کے دنیا میں گم ہو گئے اور پھر نمودار ہوئے تو ایسے کہ شہرت اور عروج کی بلندیوں پر پہنچے اور آسمان فن پر چکمکانے لگے. وہ سب کچھ جس کی کوئی فنکار تمنا اور خواہش کر سکتا ہے وہ ان کے قدموں میں تھا. یہ ایک طویل, کٹھن اور مشکل سفر تھا, لیکن ان کے شوق, لگن اور انتھک محنت نے یہ راستہ ان کے لیے آسان کر دیا. قسمت کی دیوی ان پر مہربان تھی. وہ لاہور ریڈیو اسٹیشن پر اپنی آواز کا جادو جگا رہے تھے کہ ادھر پاکستان ٹیلی ویژن نے اپنی نشریات کا آغاز کر دیا, اور یوں وہ اس کے پہلے اناؤنسر اور پہلے نیوز کاسٹر بن گئے. کچھ عرصہ ٹی وی پروڈیوسر بھی رہے, مگر ان کی سیلانی طبیعت نے انہیں یہاں بھی چین نہ لے دیا اور وہ بڑی اسکرین پر اپنا جلوہ دکھانے چل پڑے. یہاں کچھ کامیاب, کچھ ناکام رہے, لیکن پھر ٹی وی کا پروگرام نیلام گھر شروع ہوا جو ان کی کامیابی کی ضمانت, ان کی شہرت اور عروج کی منزل ٹھہرا. اسی پروگرام کی بدولت وہ سیاست اور اقتدار کے ایوانوں تک پہنچے, مگر لوٹ کر پھر نیلام گھر ہی کی طرف واپس آئے کہ یہی ان کی کامیابی کا سنگ میل بھی تھا اور نشان منزل بھی. یہ محض اتفاق تھا کہ کئی برس بعد ہمیں بھی اسی اسٹوڈیو, اسی مائکروفون کے سامنے بیٹھنے اور اناؤنسمنٹ کرنے کا شرف حاصل ہوا, جہاں طارق عزیز اور پھر اظہر لودھی اپنی آواز کے رنگ بکھیرتے تھے.
1963 میں میں بچوں کے پروگرام کی وساطت سے پنڈی اسٹیشن کے اسٹوڈیوز میں داخل ہوا. کچھ عرصے بعد ہماری خواہش بھی رنگ لائی اور ہم بھی ریڈیو اناؤنسر ہو گئے, اور پھر انہی عظیم فنکاروں کی پیروی کرتے ہوئے دبے پاؤں ٹیلی ویژن کی حدود میں داخل ہو گئے. اور پھر ایک یادگار لمحہ آیا جس نے ہماری زندگی کو ایک نیا موڑ دے دیا. میں ہوں خالد حمید اور آپ سن رہے ہیں وائس آف امریکہ اردو کا پوڈ کاسٹ. ہوا یوں کہ بھٹو صاحب اقتدار میں آئے تو ان کی جدوجہد پر مبنی ایک دستاویزی فلم تیار کی گئی, اور اس کی پس پرداواز کے لیے ہمارا انتخاب ہوا. ہم بہت خوش تھے کہ یہ بہت بڑا موقع ہے اور اس سے آگے بھی مواقع ملیں گے. دستاویزی فلم کے پروڈیوسر فیاض الحق تھے جو روز ہمیں بلاتے, مگر کبھی اسکرپٹ تیار نہ ہوتا کبھی فلم. اسی طرح کئی دن گزر گئے. ایک دن فیاض صاحب نے یہ خبر سنائی کہ فیصلہ ہوا ہے کہ اب طارق عزیز اس کی پس پردہ آواز دیں گے. یاد رہے کہ طارق عزیز اس وقت تک سیاست میں بھی آ گئے تھے اور بھٹو صاحب کے بہت قریبی ساتھیوں میں شامل تھے, بلکہ خبریں یہ تھیں کہ وہ کسی وزیر یا مشیر کے عہدے پر فائز ہونے والے ہیں. ویسے بھی وہ بہت سینئر فنکار تھے, لہذا ان کا حق بنتا تھا, اور صورتحال ایسی تھی کہ ان کو انکار کرنے کی کسی میں جرأت بھی نہیں تھی. لیکن ہم پر یہ خبر بجلی بن کر گری. کم عمری تھی اور ہماری برداشت بھی کم تھی, اس لیے بہت افسردہ ہو گئے. ساری امیدوں اور خوشیوں پر اوس پڑ گئی, اور یہ بھی غم کہ ایک اچھا معاوضہ ملنے والا تھا جس کے خرچ کرنے کے منصوبے بھی بنا لیے تھے, وہ سب بھی دھرے کے دھرے رہ گئے. ہمیں دل ہی دل میں زیادتی پر طارق عزیز بہت برے لگنے لگے. شاید ہمارے چہرے کا رنگ پیلا پڑ چکا تھا اور آنکھیں بھی ڈب ڈبا رہی تھیں. ایک مسلسل خاموشی تھی. اس کیفیت کو ہمارے پروڈیوسر فیاض الحق نے بھانپ لیا, جو ایک انتہائی نفیس اور ہمدرد انسان تھے. مجھے ہمیشہ ٹی وی پر مواقع فراہم کرتے رہتے تھے. وہ پہلے ریڈیو پروڈیوسر رہ چکے تھے, اس لیے بھی ہمارا بہت خیال کرتے تھے. خیر, وہ خاموشی سے اٹھ کر کمرے سے چلے گئے. اب میں عجیب گمگو کی کیفیت میں تھا کہ بیٹھوں کہ چلا جاؤں, لیکن انہیں بتائے بغیر جانا بھی مناسب نہیں تھا, اس لیے سوچا کہ کچھ دیر انتظار کر لیتے ہیں. تھوڑی دیر بعد وہ آ گئے اور مجھ سے کہنے لگے کہ تم جا کر جنرل مینیجر سے مل لو. اس وقت پنڈی کے جنرل مینیجر ظفر سمدھانی مرحوم تھے, جو ایک سابق صحافی, انتہائی قابل اور مرنجا مرنج انسان تھے. میں نے سوال کیا کہ ان سے کیوں ملنا ہے, تو فیاض صاحب نے بتایا کہ میں نے جی ایم سے صاف کہہ دیا ہے کہ میں نے اس بچے سے کانٹریکٹ سائن کروایا ہے, وہ تین چار دن سے آ رہا ہے اور یہ اصول کے خلاف ہے کہ اب میں اسے انکار کر دوں, آپ اسے کوئی کام دیں. میں نے کہا فیاض صاحب کوئی بات نہیں, پھر صحیح. کہنے لگے نہیں, تم جاؤ اور ان سے مل لو. خیر, میں سر جھکائے سمدانی صاحب کے کمرے میں داخل ہوا. وہ زیادہ تر پنجابی میں بات کرتے تھے. دیکھتے بولے, یار او سوری, تینوں پتا ہے کہ یار تمہیں پتا ہے کہ وہ اچانک فیصلہ ہوا کہ طارق پڑھے گا, تو کوئی بات نہیں, تم ایسا کرو نیوز روم میں مشتاق کے پاس چلے جاؤ اور وہ جو کام دے وہ کر دو. مجھے کچھ تسلی ہوئی اور میں بھاگتا ہوا مشتاق صاحب کے سامنے پیش ہو گیا, جو نیوز ایڈیٹر تھے. وہ بنگالی تھے اور بہت عمدہ شخصیت کے مالک تھے. وہ سمجھے مجھے جی ایم نے بھیجا ہے تو کوئی تگڑی سفارش ہے, اس لیے بڑی محبت سے پیش آئے. کہنے لگے, بیٹا آپ نے ہمارا نیوز کا یہ نیا فارمیٹ دیکھا ہے جس میں خبرنامے میں پیچھے فلموں کی پس پردہ کامنٹری بھی کرنا ہوتی ہے اور موسم کا حال بھی پڑھنا ہوتا ہے, آپ کر لیں گے؟ میں نے کہا جی ضرور کر لیں گے. تو جناب ہم نے بخوشی یہ کام صحیح طور پر انجام دے دیا. نیوز روم میں آئے تو انہوں نے شاباش دی اور کہا کہ کل بھی آ جائیں. یہ سلسلہ کوئی ایک ہفتے چلتا رہا اور ہم ہر روز کمنٹری کرتے رہے. پھر ہمارے نیوز پروڈیوسر نے مشتاق صاحب سے کہا کہ کیوں نہ باقاعدہ ایک شیڈیول بنا لیں. ہمارے ساتھ کچھ اور بھی لوگ پڑھنے والے تھے, لہٰذا ایک مہینے کا شیڈیول بنا لیا گیا اور ہم ہفتے میں تین چار دن کمنٹری پڑھنے لگے. چند مہینے یہ سلسلہ جاری رہا. پھر انہیں خیال آیا کہ 5 منٹ کا ایک بلٹن شام کے وقت شروع کیا جائے, اس میں بھی ہمارا نام شامل کر لیا گیا. یہ سلسلہ کامیابی سے چل رہا تھا کہ ایک دن مینیجنگ ڈائریکٹر اسلم اظہر اسٹوڈیو میں آ گئے اور ہمیں خبریں پڑھتے دیکھا.
تو بہت تعریف کی، اور پھر نیوز روم میں جا کر ڈائریکٹر نیوز زبیر علی سے کہا کہ آپ اس لڑکے سے خبر نامہ کیوں نہیں پڑھواتے۔ لو جی حکم حاکم، ہماری تو لاٹری نکل آئی۔ وہ دن اور آج کا دن، سلسلہ ٹوٹا نہیں ہے درد کی زنجیر کا۔ اس کے بعد بہت مرتبہ طارق بھائی سامنے آئے تو جی چاہا کہ جا کر ان کا شکریہ ادا کروں کہ اگر اس دن وہ بھٹو کی فلم کی کامنٹری نہ کرتے تو شاید مجھے نیوز روم جانے کا موقع نہ ملتا اور یہ سلسلہ شروع نہ ہوتا، یا شاید کسی اور طرح موقع ملتا۔ بہرحال میں ہمیشہ ان کا شکر گزار رہا کہ اگر وہ اس دن اپنی آواز نہ بیچتے تو شاید میں اپنا پیٹ نہ پال سکتا۔ آپ سن رہے تھے وائس آف امریکہ اردو کا پوڈ کاسٹ۔ اس پوڈ کاسٹ کی تازہ قسطیں سننے کے لیے آپ اسے آئی ٹیونز، گوگل پوڈ کاسٹ اور اسپوٹیفائی ایپ پر سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں۔